بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو سورة النازعات کی ابتدا کروائیں گے۔ سورة النازعات کا پہلا سبق آپ کو سکھائیں گے، پہلے حدر میں پڑھ کے سنائیں گے، پھر انشاءاللہ ان کے ہجے کرنا، ان کے سپیلنگ کرنا آپ کی آسانی کے لیے آپ کو سکھائیں گے۔ ناظرین، ڈیلی بیس پر اگر آپ ہماری ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو آئیے آغاز کرتے ہیں آج کے سبق کا۔ سبق کے آغاز کرنے سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں، سورت کے نام کی ادائیگی آپ نے کس طرح کرنی ہے۔ سورتن، الف لام کو نہیں پڑھنا، سورت کی جو تا ہے اس تا کو آپ نے نون کے ساتھ ملانا ہے اور غنہ کر کے اس کا نام لینا ہے۔ سورة النازعات مکیة، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنازعات غرقا، والناشطات، سپیلنگ کرتے ہیں یہاں سے، پھر آگے بڑھیں گے۔ و نون زبر، ون نون کھڑا زبر، نا ون نا زازر زی، ون نازی عین کھڑا زبر، آ تازر تی، ون نازی عاتی غین را زبر، غر قاف دو زبر، قن غر قن، وقف کریں گے تو غر قا، ملا کر پڑھیں گے تو غر قاؤں۔ والنازعات غرقا، واو نون زبر، ون نون کھڑا زبر، نا ون نا شین زیر شی، تا کھڑا زبر، تا تا زیر تی، والناشطات، والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة۔ آئیے سپیلنگ کرتے ہیں یہاں سے۔ نون شین زبر، نش طا دو زبر، طن نش طن، وقفاً نش طا، پوری آیت پڑھتے ہیں، پیچھے آپ نے پڑھا۔ والناشطات نشطا، واو سین زبر، وس سین کھڑا زبر، سا وسا بازر بی، وسابی حا کھڑا زبر، حا تازر تی، وسابحاتی سین با زبر، سب حا دو زبر، حن سبحا، وقفا سبحا، والسابحات سبحا، فا سين زبر، فس سين كرا زبر، سا فس بازر بي، فسابي قاف كرا زبر، قا تازر تي، فسابقاتي سين با زبر، سب قاف دو زبر، قن سابقا، فالسابقات سبقا،
وقفاً اسی طرح پڑھیں گے. فلام زبر فل میم پیش مو فل مو دال با زبر دب بازر بی فل مو دب بی را کھڑا زبر را تازر تی فل مو دب بی را تی حمزہ میم زبر ام را دو زبر رن امرن وقفاً امرا فالمدبرات امرا یا واو زبر یو میم زبر ما یوم تا را زبر تر جیم پیش جو ترجو فا را پیش فر را الف زبر را یوم ترجف الراء جیم زیر جی فا زبر فا تا پیش تو یوم ترجف الراجف وقفا اسی طرح پڑھیں گے. تا تا زبر تت با زبر با تت با عین پیش عو تت باعو ها را زبر هر را الف زبر را تتبعوها را دال زیر دی را دی فا زبر فا تاپستو را دی فا تو تتبعوها را دی فا وقفا اسی طرح پڑھیں گے. قاف پیش قو لام واو پیش لو قلو با یا دو پیش بوئیں قلو بوئیں یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای ذا واو دو زیر ذیوں قلوب يومئذ واو الف زبر وا جيم زير جي واجي فا زبر فا تا دو پستن واجي فاتن قلوب يومئذ واجي فا حمزه با زبر اب صاد الف زبر صا اب صا را پیش رو اب صا رو ها الف زبر ها اب صا رو ها خا الف زبر خا شین زیر شی خا شی عین زبر اب خاشعت تا دو پستن خاشعت وقفا خاشعة. آئیے دوبارہ پڑھتے ہیں یہاں سے حدر میں. فالمدبرات امرا یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. تو ناظرین آج کے سبق کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ اس کا بقیہ حصہ آگے چل کے آپ کو پڑھائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.